نبی پر ذرا بلند آواز سے تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, شرمائیے نہیں اللہ والو بلند آواز سے پڑھیے, تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, تسکین کا ہے سبب تو نبی پر درود پڑھ, لیتے ہیں بوسہ نام محمد کا خود ہی دیکھ صلی اللہ علیہ, ہاں لیتے ہیں بوسہ نام محمد کا خود ہی دیکھ, آپس میں مل کے لب تو نبی پر درود پڑھ, اور جنت کرے گی تیری طلب میری بات مان, جنت کرے گی تیری طلب میری بات مان, جنت نہ کر طلب تو نبی پر درود پڑھ, تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, اور سنتے بھی ہیں سلام وہ دیتے بھی ہیں جواب, ہاں سنتے بھی ہیں سلام وہ دیتے بھی ہیں جواب, پر شرط ہے ادب تو نبی پر درود پڑھ, پر شرط ہے ادب تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, اور اس کلام کا آخری شعر مقطع سنیے گا, اے دوست چاہتا ہے تو سلمان کی خوشی, اے دوست چاہتا ہے تو سلمان کی خوشی, خوش رکھے تجھ کو رب تو نبی پر درود پڑھ, ہاں تو نبی پر درود پڑھ, تو نبی پر درود پڑھ, اور تین شعر اس کے بعد اجازت, شہر شہروں میں نہیں کوئی مدینے جیسا, شہر شہروں میں نہیں کوئی مدینے جیسا, شہر شہروں میں نہیں کوئی مدینے جیسا, امن میں نوح نبی کے ہے سفینے جیسا, ذرا آپ بھی میرے ساتھ کہہ دیجئے, شہر شہروں میں نہیں کوئی, شہر شہروں میں نہیں کوئی مدینے جیسا, اور سارے نبیوں کو انگوٹھی کا جو حلقہ سمجھے, ہاں سارے نبیوں کو انگوٹھی حلقہ سمجھے, اس میں ہے نام محمد کا نگینے جیسا, ہائے اس میں ہے نام محمد کا نگینے جیسا, پھر ذرا بلند آواز سے پڑھیے, شہر شہروں میں نہیں کوئی, ذرا بلند آواز سے پڑھیے, شہر شہروں میں نہیں کوئی مدینے جیسا, اور جو چمک ان کی جبی میں تھی کہاں چاند میں ہے, جو چمک ان کی جبی میں تھی کہاں چاند میں ہے, اتنا
कतरलाओ तो कोई उनके पसीने जैसा, हाँ इतरलाओ तो कोई उनके पसीने जैसा। शहर शहरों में नहीं कोई मदीने जैसा, और इसलिए भेजता रहता हूँ मैं आका पे दुरूद सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु। हमारे उस्ताद जी सैयद अमीन गिलानी शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह लिखते हैं कि इसलिए भेजता रहता हूँ मैं आका पे दुरूद, हाँ इसलिए भेजता रहता हूँ मैं आका पे दुरूद। लुत्फ आता है मुझे शहद के पीने जैसा, हाँ लुत्फ आता है मुझे शहद के पीने जैसा। जरा बुलंदवा से पढ़िए, इसलिए भेजता रहता हूँ मैं आका पे दुरूद, इसलिए भेजता रहता हूँ मैं आका पे दुरूद। लुत्फ आता है मुझे शहद के पीने जैसा, शहर शहरों में नहीं कोई मदीने जैसा। अस्सलाम।